बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं। पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हैं और जो हम यहाँ पे मनाज़र देखते हैं, बजट पर बहस कम होती है, लड़ाई झगड़ा गालम गलोच, एक दूसरे की शलवारें उतारना, ये अल्फाज मैं इस वजह से इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जो हमारे अवामी नुमाइंदे हैं वो बिल्कुल किसी किस्म के कोई रख रखाव, कोई आदाब, कोई अखलाकियात उसका वो पास ही नहीं रख रहे। आज भी जब इजलास शुरू हुआ तो फिर जो कल एपेक्स कमेटी ने एक बड़ा फ़ैसला किया ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से, उसके ऊपर उन्होंने मुखालफत शुरू कर दी। ये आप मनाज़र भी देख सकते हैं। अंदर हाल में जो हो रहा है कौमी असम्बली के हाल में, फ़ौजी ऑपरेशन नामंजूर और फिर फ़ौजी क़यादत के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए, फाटा में ऑपरेशन नामंजूर। और हैरत अंगेज़ बात यह है कि कल जब ये एपेक्स कमेटी कौमी एक्शन प्लान की मीटिंग हो रही थी तो उस मीटिंग में ख़ुद जो थे वो मौजूद थे, जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं वो ख़ुद उसमें मौजूद थे कल, और उन्होंने इस ऑपरेशन की कोई मुखालफत नहीं की। और ये ऑपरेशन कोई नया ऑपरेशन नहीं है, ये तसलसल है उस कार्रवाई का जो कि मुल्क भर में पहले ही इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन का जो सिलसिला है वो जारी है। ये उसी का एक तसलसल है। लेकिन उसके ऊपर अपोजिशन ने आज कौमी असम्बली में हंगामा खड़ा कर दिया और कल भी बहुत ही गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल किए थे। सनाउल्लाह मस्ती खेल ने जिनको मुअत्तल कर दिया गया पूरे इजलास के लिए, बजाय इसके कि उसके ऊपर शर्मिंदगी हुई। आज भी हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर गैर पार्लिमानी न सिर्फ अल्फाज बोले गए बल्कि जो है वो गालियाँ तक जो है वो दी गई और धमकियाँ तक दी गई। बदमाशी नहीं चलेगी, हम तुम्हें देख लेंगे, बाहर आओ, निपट लेंगे। तो ख्वाजा आसिफ ने फिर जो वज़ीर दिफा हैं इनकी अच्छी खासी क्लास ली और उन्होंने कहा कि इन लोगों का ये वतीरा है कि इनका लीडर भी जाली है, ये ख़ुद भी जाली लोग हैं और ये चाहते ही नहीं हैं कि मुल्क आगे बढ़े, पार्लियामेंट चले, और हर मामले के ऊपर ये अपना जो है वो शुरू हो जाते हैं और उसको जवाज़ बनाते हैं और उसकी मुखालफत करना ये अपना समझते हैं कि बहुत ज़रूरी है इसकी मुखालफत करना। तो उन्होंने ये भी कहा कि इस ऑपरेशन के हवाले से जितने भी मामलात हैं, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने भी बात की, ये एक एपेक्स कमेटी का फ़ैसला है जो अब वफाकी काबीना में जाएगा। वफाकी काबीना के बाद पार्लियामेंट इसको ज़ेर बहस लाएगी और फिर कौमी सलामती कमेटी का इन कैमरा इजलास बुलाया जाएगा, पार्लिमानी कौमी सलामती कमेटी का। उसमें असली क़यादत भी होगी, वो सारे इसके हवाले से सबको ब्रीफ करेंगे। तो ये कहना कि पार्लियामेंट को बाईपास किया गया और फैसला सुना दिया गया, बिल्कुल जो है वो दुरुस्त बात नहीं है। लेकिन चूँकि अपोजिशन ने एक वतीरा बना लिया कि हर मामले के ऊपर बात करनी है, बजट के ऊपर बात नहीं करनी। अब तक मैं आपको बता दूं कि अब तक जितनी भी डिस्कशन इस बजट इजलास में हुई है, 20 तारीख से ये इजलास जारी है, जुमेरात से, और आज इतवार है, सिर्फ 3% बहस का ताल्लुक बजट से है। 97% जो बातें हुई हैं वो बजट से बाहर हैं। और इस कौमी असम्बली का एक दिन का जो खर्चा है, जो कौमी ख़जाने से जाता है, जो मेरी और आपकी जेब से जाता है, वो 2 करोड़ 30 लाख रुपए है तकरीबन। ठीक है, तो वो ये करते क्या हैं, ये यहाँ पे बैठ के आवाम की बात करने की बजाय एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, एक दूसरे के जनाब वो सलवारें तक उतारते हैं, कपड़े तक उतारते हैं, माँ बहन की, घरों की कोई इज़्ज़त और एहतराम इनके नज़दीक है ही नहीं। 2 करोड़ 30 लाख रुपए सरकारी असम्बली के मुलाजमीन की तनख्वाहें, बिजली का बिल, अरकान कौमी असम्बली का टीए डीए, इनकी अपनी तनख्वाह 2 करोड़ 30 लाख में पड़ता है। तो बात क्या करते हैं, उसने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, फलां ने ये कर दिया। ये हो रहा है बजाय हालांकि बजट का मकसद होता है कि आप तकारीर करें,
آپ اپنی بات کریں، عوام کی بات کریں، ٹیکسوں کی بات کریں، لیکن بجٹ پر بحث کا معیار ہی گر گیا اور وہ بجٹ پر بحث کی بجائے کسی اور طرف ہم چل نکلے ہیں، اور وہ سارے کا سارا جو ایک چال چلاؤ والا کام ہے وہ شروع ہو گیا کہ ایک دوسرے کی مخالفت کرنی ہے اور ایک دوسرے کو جناب نیچا دکھانا ہے۔ یہ ہو رہا ہے کیونکہ یہ ہماری آنکھوں کے سامنے، اور یہ پھر وہ تحریک انصاف والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ کوئی بہت بڑا فوجی آپریشن ہمارے خلاف ہے، وہ یہ سمجھ بیٹھے ہیں، لیکن چونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ اور فوج کے خلاف ایک مائنڈ بنا چکے ہیں، اس وجہ سے وہ اس کہہ رہے ہیں جی اس آپریشن کو کسی صورت میں ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور اس کو جو ہے وہ مسترد کرنے کی باتیں کر رہے ہیں، یہاں تک باتیں کی جا رہی ہیں۔ یہ جب اس طرح کی گفتگو ہوگی تو پھر آپ خود اندازہ کریں کہ اتفاق رائے کی بھی بات کرتے ہیں۔ میں اس کی بھی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ یہ جو سوات میں واقعہ ہوا، یہ جو اقلیتوں کے ساتھ معاملات ہوئے، اس کے اوپر آج ایک قرارداد قومی اسمبلی نے پاس کی، اس کی بھی اپوزیشن نے مخالفت کی۔ قرارداد کیا تھی کہ اقلیتیں بھی اس ملک کا حصہ ہیں، برابر کے وہ شہری ہیں، ان کے حقوق کا تحفظ، ان کا تحفظ کرنا، اور سوات جیسے واقعات، سرگودا جیسے واقعات، جور آباد جیسے واقعات، توہین مذہب کے نام کے اوپر جو واقعات ہوتے ہیں وہ واقعات نہ ہوں، ان کی مذمت کرنا، تو اس کی بھی مخالفت کر دی کہ جناب اس میں ہمیں اعتماد میں نہیں لے گا، حالانکہ اعتماد میں لے کر وہ قرارداد جو تھی وہ پاس کی گئی۔ یہ ہر چیز کو ذاتی اور سیاسی مقاصد میں دیکھنا، یہ عجیب و غریب ایک المیہ بن گیا۔ میں اور آپ ووٹ دیتے ہیں ان لوگوں کو، ایک ایم این اے جو ہے وہ کم از کم اس کا حلقہ جو ہے وہ کم از کم اوسطاً 5 لاکھ ووٹر ہے، لیکن وہ یہاں پر بیٹھ کر میری اور آپ کی بات کرنے کی بجائے اپنی پارٹی کی جنگ لڑ رہا ہے یا اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہا ہے۔ عوام کی اس کو کسی صورت جو ہے وہ کوئی پرواہ نہیں ہے، اور اسی وجہ سے میں نے کہا کہ آپ یہ مناظر دیکھ لیں، کیا ہو رہا ہے؟ نعرے بازی ہو رہی ہے، احتجاج ہو رہا ہے، نامنظور فوجی آپریشن نامنظور۔ پھر جو اسپیکر ہیں وہ اگر حکومت کو وقت دے دے تو اس کے اوپر جانبداری کے الزامات لگا دیے جاتے ہیں، جبکہ چیئر جو ہے وہ ہمیشہ وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس، اب تک جتنی بھی بحث ہوئی ہے اس میں زیادہ تر وقت اپوزیشن کے لوگوں کو دیا گیا، پھر بھی وہ خوش نہیں ہے، حکومتی لوگوں کو کم وقت دیا گیا، لیکن اس کے باوجود چونکہ ایک وتیرہ بنا لیا گیا کہ ہر چیز کو ایک مائنس انداز میں دیکھنا ہے، اور ان اپوزیشن والوں نے تو ٹارگٹ کیا ہے فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو، قومی ریاستی اداروں کو۔ کل عمر ایوب نے بات کی آئی ایس آئی کے حوالے سے، دیکھ لیں اس کو انٹرنیشنل میڈیا نے کیسے اٹھا لیا۔ وہ جو گولڈ سمتھ پلان ہے یہ اس کا حصہ ہے کہ جیسے ہی آپ فوج آئی ایس آئی کے خلاف بات کریں، بی بی سی اٹھائے گا، واشنگٹن پوسٹ اٹھائے گا، اور شروع ہو جائے گا، اور یہ وہی ہوا، وہ مال لگ رہا ہے، ڈالر لگ رہا ہے، وہ سارے گولڈ سمتھ پلان کا حصہ ہے کہ پاکستان کے اداروں کو کمزور کیا جائے، پاکستان کی فوج کو کمزور کیا جائے۔ اور اب بھی جب پارلیمنٹ میں کوئی بات ہوتی ہے فوج کے حوالے سے یا اداروں کے حوالے سے، یہ عمر ایوب ہو یا کوئی بھی کرے، اس میں سب سے زیادہ یہ جو ہے وہ پھر ان کا سوشل میڈیا بریگیڈ بھی شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ انٹرنیشنل میڈیا میں بھی چیزیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، کلپ بنا کر چلائے جاتے ہیں، باقاعدہ ٹارگٹ ہے۔ تو اس کے اوپر فوجی اداروں کو، فوج کے ریاستی اداروں کو، حکومت وقت کو اس کا جواب جو ہے وہ لازمی طور پر دینا چاہیے کہ یہ وہ دیتے بھی ہیں جتنی ہو سکے، لیکن حکومت وقت کا کام ہے، کیونکہ اگر آپ جس دن آگے ان کا مشن ہے، میں یہ واضح کر دوں کہ جس دن اگر آپ کی فوج، آپ کی ریاست کمزور ہوئی، ملک کا وجود خدا نخواستہ خطرے میں پڑے گا۔ یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں، سوچنے کی ہیں، لیکن اگر آپ اس طرح کرتے رہیں گے تو پھر جو ہے یہ معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، اور یہ ان کا ایجنڈا ہے کہ آپ فوج کو کمزور کریں، ریاستی اداروں کو کمزور کریں، لیکن ابھی تک اس میں یہ ناکام ہے، اور فرسٹریشن میں بات کرنے کی بجائے، اصولوں پہ بات کرنے کی بجائے
یا بجٹ پہ بات کرنے کی بجائے ہر معاملے میں ان کو فوج نظر آتی ہے. وہ ان کے لیے ڈرانا خواب بنے ہوئے ہیں، کیونکہ فوج 9 مئی والوں کو بخشنے کو تیار نہیں ہے، معاف کرنے کو تیار نہیں ہے، لیکن یہ ایک اور 9 مئی کی تیاری کر رہے ہیں. یہ ہے جناب اصل بات. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.